सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الشعبان شهر لي ورمضان شهر الله صدق الله العظيم. माशाअल्लाह आप हजरात यहाँ बैठे हैं और कसीर तादाद में बैठे हैं, वरना कहीं कहीं तो इतना मजमा मिलता भी नहीं। एक जगह जाना हुआ था तो वहां सिर्फ एक ही आदमी बैठा था। कितने आदमी? बोलो, जोर से बोल दो भाई। एक आदमी बैठा था। तो मैंने उससे कहा कि माशाअल्लाह चलो और तो कोई आया नहीं, आप यहाँ बैठे हो, चलो मैं आप ही वो तकरीर सुनाता हूँ। तो उस शख्स ने जवाब दिया कि मौलाना सर असल मेरे बैठने का यहाँ एक कारण है, एक वजह है, मैं भी यहाँ मजबूरी में बैठा हूँ। कि भाई तुम्हारी मजबूरी क्या है? कि मेरी मजबूरी ये है कि जिस कुर्सी पे तुम बैठे हो वो कुर्सी मेरी घरवाली की है। किसकी है? घरवाली की। और उसने ये कह के भेजा था कि जब आवेगा तो कुर्सी साथ लेके आइयो, वरना यहाँ पड़ी हो ना आगे। मेरी भी मजबूरी है, लेकिन आपकी माशाअल्लाह कोई मजबूरी तो नहीं भाई। क्या मजबूरी है कोई? किसके लिए बैठे आप? किसके लिए? अल्लाह। अल्लाह के लिए। किसके लिए भाई? अल्लाह के लिए। मजनू बन के बैठे हैं। क्या बन के बैठे भाई? मजनू जानते हो कौन था? लैला और मजनू का किस्सा सुना आपने? मजनू लैला का एक आशिक था और हुआ ये कि वहां लैला उसके लिए खाना भी पहुंचाती थी। तो जब खाना देखा तो वहां और भी मजनू आ गए कि भाई यहाँ तो खाना मिल रहा है। नाम वाले मजनू भी आ गए। तो जब खाना लेकर के फातिमा गई तो सबने कहा मैं मजनू, मैं मजनू, मैं मजनू। अब वो बड़ी परेशान हुई तो उसने जाकर के कहा लैला से कि वहां तो बहुत सारे मजनू हैं, खाना किसे दूं? तो उसने कहा कि एक काम कर, एक रकाबी ले जा, एक प्लेट लेके जा और एक छुरी रखती और यूं कहा कि जब सब यूं कहे कि मैं मजनू तो उनसे कहना कि लैला ने तुम्हारे बदन के हिस्से का गोश्त का एक टुकड़ा मांगा है। अब वो उसपे कपड़ा ढक करके आई तो सबने कहा मैं मजनू, मैं मजनू, मैं मजनू। तो उसने कहा कि लैला ने तुम में से जो मजनू है उसके बदन का एक गोश्त का एक
एक हिस्सा मांगा है, एक टुकड़ा मांगा है। वाईफाई कनेक्ट करवा दिया तो जो नकली मजनू थे ना, जैसा ये खड़े हैं सामने, कोई वहां पार्क में खड़ा, कोई दरवाजे पे खड़ा, अल्लाह के लिए नहीं आए यहाँ ये जो लोग खड़े ना सामने, ये सिर्फ एक तमाशे के लिए आए हैं यहाँ। ये नकली मजनू की अलामत होती है। अगर किसी को नकली मजनू देखने हो तो उन्हें खड़े हुओं को देखो। कोई वहां पार्क में मिलेगा, कोई बाहर वाले गेट पे मिलेगा, कोई बाहर जो है इस तरह। हालांकि यहाँ सब इंतजाम किए हजरत कारी साहब ने कि यहाँ आकर के पेश जाए कर रखे नहीं इंतजाम, लेकिन नकली मजनू दिखाना कि हम अल्लाह के लिए नहीं आए यहाँ। अब यहाँ तो अब जैसे उसने यूं कहा कि लेला ने तुम्हारे बदन के गोश्त का एक टुकड़ा मांगा है, तो सबने पता क्या जवाब दिया कि हाँ मजनू तो है, मगर गोश्त देने वाले मजनू नहीं है, खाना खाने वाले मजनू है। कैसे हैं? खाना खाने वाले मजनू है, जान देने वाले मजनू नहीं है। तो अब वो जो मजनू था उसने कहा कहाँ का मांगा है कि ये तो मुझे पता नहीं कहाँ का मांगा, मैं पूछ के आती हूँ। तो जब वो वापस मुड़ी तो उस मजनू ने कहा कि रुक जा, क्या पता जो है मेरी मौत आ जाए। ऐसा कर बदन के हर हिस्से से उसने थोड़ा थोड़ा गोश्त काट के दे दिया कि क्या पता कहाँ का गोश्त उसे पसंद आ जाए। तो अब आप बताओ कि आप भी खाने पीने वाले मजनू हो या सच्चे मजनू हो गई? जो सामने खड़े हुए उनसे नहीं पूछ रहा मैं, जो सामने खड़े मेरे खड़े रहिए लोगों जी, हम तो मजनू हैं लेकिन अल्लाह के लिए नहीं आए, हम अल्लाह के लिए नहीं आए। हम तो यहाँ जो आए सिर्फ या तो वीडियो बनाएंगे या हम गपशप के लिए आए हैं। ये रात तो मेरे भाई बहुत साल में एक रात मिलती है। कितनी मिलती है? एक रात मिलती है, बड़ी मुश्किल से मिलती है। न जाने पिछले कितने आदमी थे पिछले साल और उनको ये रात नसीब थी, लेकिन इस साल वो नहीं है। क्या पता अगले साल हमें भी ये रात मैसर हो या ना हो। तो इसलिए हम भी इंशाअल्लाह जान देने वाले मजनू बन के बैठेंगे। क्या नहीं भाई? जान देने वाले। तो बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा था कि यहाँ ये जो रात है इसका मकसद क्या है, इस रात में करने के काम क्या है। भाई से लिखे तो मैं सुन लेता हूँ। इस रात में करने के काम क्या है, इस रात में हम क्या करते हैं, इस रात में आका ने क्या हुक्म दिया, ये सवाल है। और हम क्या कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि ये जो रात है शाबान की 14वीं रात, जिसे शब बारात कहते हैं, छुटकारे वाली रात, इस रात में दो आदमियों की तो बिल्कुल मग़फ़िरत नहीं होती, ना ही उनकी तरफ को अल्लाह रब्बुल इज्जत देखते। अब हम अंदाजा ये करना है कि उन दो आदमियों में से हम यहाँ बैठे, क्या हम भी उनमें से हैं या नहीं हैं। जो और से मेरी बातें सुन रही हैं वो भी इस पे खास तौर से ख्याल रखें कि ये दो बातें मेरे अंदर हैं या नहीं है। या हम यहाँ तमाशे के लिए आए, या हम यहाँ वीडियो बनाने आए, या हम यहाँ इस रात को इंजॉय करने के लिए आए। क्योंकि बहुत से नौजवान हैं वो क्या कह रहे हैं, आओ इंजॉय करेंगे, ये रात इसमें मजे करेंगे इस रात में। क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जो लोग हैं वो सबसे ज्यादा उस चीज में गड़बड़ी मचाते हैं जो सही हदीस से साबित ही नहीं होती। यानी आज की रात हमें करना क्या है। देखो जलसे भी हो गए, मजलिसें भी होती हैं, लेकिन आज तक
हमारी जिंदगी का रुख नहीं पलटा, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह क्या है? मेरे जलसे भी 40-45 हो गए साल सुनते सुनते। इसकी खास वजह है कि हम यहाँ नियत करके नहीं आते कि जो भी हम सुनेंगे उस पर अमल करेंगे। तो नियत करते हैं इंशाअल्लाह कि जो भी सुना जाएगा इंशाअल्लाह उस पर अमल करेंगे। तो उन दो आदमियों में से सबसे पहला आदमी है मुशरिक। कौन है? जोर से बोलो भाई। मुशरिक किसे कहे? मुशरिक शिरक करना। आज तक न तो पूछा, क्योंकि हमारे पास मोबाइल तो है बड़े वाला, लेकिन उस मोबाइल में हमें ये भी पूछने की जरूरत नहीं पड़ी कि मुशरिक किसे कहें। मुशरिक कहते हैं शिरक करने वाले को। किसे कहें? शिरक किसे कहें? शिरक कहते हैं अल्लाह की जात में, ये सिफात में, या इबादत में किसी भी फरिश्ते को, किसी भी नबी को, किसी भी वली को, किसी भी पीर को ये समझना कि ये भी कुछ कर सकता है, तो ये क्या है? शिरक है। ये कहना कि जी मौलवी साहब आप तो सब कुछ जानो। क्या कहना? अजी मौलवी साहब आप तो सब कुछ जानो। और सब कुछ कौन जानता है? हम हम जाने। कौन जानता है सब कुछ? अल्लाह ही। कौन जानता है? अल्लाह ही। अल्लाह ने कहा करो अल्लाह ही। कौन जानता है? अल्लाह ही। मैं भी देखता हूं और आप भी देखते हैं, अल्लाह भी देखता है। तो मेरे और अल्लाह के और आपके देखने में क्या फर्क है? मैं तो एक तरफ का देख सकता हूं, पीछे का नहीं देख सकता। मेरे पीछे क्या हो रहा है इसे नहीं देख सकता। एक बहुत बड़ा जहाज जिसमें 200-300 सवारी आ जाती है, वो मेरी नजर से थोड़ा सा दूर जाते ही इतना सा लगने लगता है। तो पता चला मेरा देखना नाकिस है, अधूरा है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत काली रात में काले पहाड़ पर काली चींटी को जब वो चलती है उसे भी देखता है, जब वो रेंगती है उसके पांव की जो सरसराहट है उसे भी सुनता है। इसे कहते हैं कि वो सब कुछ जानता है, और हम कहते हैं नहीं पीर साहब आप जानो सब कुछ। और जाने? और ये मामला हमारे घरों का है, हमारे घरों का, हमारी औरतों का। क्योंकि हम क्या समझते हैं कि नफे नुकसान का मालिक मेरा पड़ोसी है। कौन है? बोलो भाई। पड़ोसी है, मेरी देवरानी है, मेरी जेठानी है, मेरी सास है। मेरी बराबर में दुकान कर ली, जब से दुकान नहीं चल रही तो बहन कहां गया? कहां गया भाई? बराबर वाले की तरफ। अल्लाह की तरफ नहीं गया, किसकी तरफ गया? घर में कल रहने लगी। ये देवरानी जो है कुछ करवा के लाई, ये मेरी जेठानी कुछ करवा के लाई। कहां गया बहन? कहां गया भाई? हाँ, एक बार दिखवा तो ले, कहीं कुछ करवा दिया हो। ये उस औरत की बात कर रहा जो दीनदार है, कुछ औरत की बात कर रहा हूं तो दीनदार है। दिखवा ले, नबी पे भी तो जातू हुआ। तू ही बोलता इतना बड़ा मार के जो है अल्लाह वाला हो रहा। तो शिर्क अल्लाह की जात में
یہ صفات میں کسی کو شریک کرنا شرک ہے کہ میری جو حالت ہے، میرا پیر دیکھ رہا، میرا فلاں مولی صاحب دیکھ رہا، مجھے پتا ہے یہ میرا فلاں نبی دیکھ رہا ہے. نبی کو بھی نہیں پتا تھا کہ میرا بیٹا چند میل کے فاصلے میں کنویں میں ہے. پتا بھائی کون تھا کنویں میں؟ کون تھے کنویں میں؟ حضرت یوسف. کہاں تھے؟ کنویں میں تھے. ان کے والد کا کیا نام تھا؟ حضرت یعقوب. باپ بھی نبی، بیٹا بھی نبی، اور نبی کو یہ نہیں پتا کہ 6 کوس دور میرا بیٹا کنویں میں ہے. اور میں کیا کہہ رہا؟ نہیں جی آپ سب کچھ جانو. کیا نبی تیر سے بڑھ جائے گا؟ بولو بھائی، بڑھ جائے گا. میں آپ کے اندر کی بات جھنجھوڑنا چاہتا ہوں جو لے کے بیٹھے ہوئے ہو آپ. گھر گھر کا معاملہ ہے. کیونکہ عقیدہ صحیح نہیں ہوگا تو نماز نہیں ہونے کی، عقیدہ صحیح نہیں ہونے کا تو زکات قبول نہیں ہونے کی، نہ حج قبول ہونے کا، نہ نماز قبول ہونے کی، نہ روزہ قبول ہونے کی. کسی شاعر نے کہا کہ وہ جو تھا عرش پہ خدا ہو کر وہ زمین پہ آ گیا مصطفیٰ ہو کر. نعوذ باللہ من ذالک. یہ ہمارے لوگوں کی تو جملے ہیں. ہاتھ میں کلاوہ باندھنا، او بھائی ہاتھ میں کلاوہ باندھنا، ہاتھ میں رنگ برنگ کے دھاگے باندھنا، اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا کیا مطلب ہوا؟ کہ میری جو حفاظت کر رہا، کون کر رہا؟ یہ کھڑا کر رہا، کھڑا. حالانکہ جیسے ٹھوکر لگتی وہ کھڑا رہ جائے گا، لیکن کیا کہنا نہیں یہ کھڑا کر رہا. تو یاد رکھو دنیا کے اندر کوئی نفع نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا. کیا ہوگا بھائی؟ یا میں جو چاہوں گا وہ ہوگا. گھر میں تو کبھی نہیں کہ میں جو چاہوں گا وہ ہوگا. اور اللہ کہتا ہے تو ملک من تشاء، میں جسے چاہے ملک عطا کر دوں، عہدے عطا کر دوں. وتنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہے ملک کو چھین لوں. اور کیا چاہتا ہے اللہ؟ وتعز من تشاء، جسے چاہے عزت دے دوں. وتذل من تشاء، جسے چاہے ذلیل کر دوں. اور کیا چاہتا ہے اللہ؟ يعذب من يشاء، جسے چاہے عذاب دے دوں. ويرحم من يشاء، اور جس سے چاہے رحم کر دوں. يهدي لمن يشاء، جسے چاہے ہدایت دے دوں. ويضل من يشاء، اور جسے چاہے گمراہ کر دوں. اور کیا چاہتا ہے اللہ؟ يهب لمن يشاء اناثا، جسے چاہے لڑکیاں دے دوں. ويهب لمن يشاء الذكور، اور جسے چاہے لڑکے دے دوں. او يزوجهم ذكرانا واناثا، اور جسے چاہے دونوں ملا کر کے دے دوں. ويجعل من يشاء عقيما، اور جسے چاہے بانج رکھ دوں. اور ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں جی میں جو چاہوں گا وہ ہوگا. میں جو چاہوں گا. اللہ کیا کہہ رہا؟ يهب لمن يشاء اناثا، جسے چاہے لڑکیاں دے دوں. اور استاد کیا کہہ رہی؟ اب کے بھی لڑکی ہوگی، لڑکی پیدا کر دی. کیا کہہ رہی استاد؟ نندے بھلا بتا، لڑکی پیدا کر دی، چوتھی بھی لڑکی پیدا کر دی. تو لڑکی پیدا کرنے میں کس کی قدرت ہے بھائی؟ ایک ہے زمین، میری زمین ہے، میں نے اس میں بولیاں رکھ لیا کہ بھئی اس زمین میں تم گیہوں بو دینا. اب بجائے گیہوں بونے کے اس نے بو دیے گیہوں. کیا بولتے بھائی؟ اب میں نے سوچا تھا کیونکہ گیہوں تو شروع میں ایسے لگتے ہیں جیسے گیہوں ہو. اب میں نے 2 مہینے کے بعد سوچا لاؤ دیکھ لوں بھائی کیسے ہو رہے گیہوں. اب جا کر کے دیکھے تو گیہوں تو ہے نہیں. کیا ہے؟ اب مجھے بتاؤ کہ میں اس کا زمین پہ ہوں گا یا پولیے پہ ہوں گا؟ بولتے نہیں کوئی بھی.
हैं? समझ में नहीं आई बात है। मुझे लगे कि सबसे मामला ऐसा कि लड़की पैदा कर दी। मुझे ये बताओ कि उसका किसका होऊंगा मैं? ये जमीन का होऊंगा तो औरत जमीन की तरह है, बीज डालने वाला उसमें शौहर है, तो अब उसका किसका होना? हालांकि उसका उससे भी नहीं होना, लेकिन इसका उल्टा कभी कि लड़की पैदा करती। अल्लाह कह रहा है यहाँ मुझे नहीं है जाऊंगी नाता, मैं हूँ जो लड़कियां देता हूँ, वो यहाँ मुझे नहीं है जाऊँ, मैं हूँ जो लड़कियां अता करता हूँ। वो ये जानू नहीं है शाह आकीमा, चाहिए तो भांजे से तलाक दे दे। अल्लाह कहता मैं हूँ जो तलाक देता हूँ, वो मैं हूँ जो बांध रखता हूँ। तो पता चला कि बांध मर्द भी हो सके। आजकल जांच होने लग गई, आजकल जांच भी होने लगी, बांध मर्द भी होते हैं। तो इसलिए मेरे मुहतरम बुजुर्ग दोस्तों, मैं कहना ये चाह रहा कि इस रात में अगर हम मुशरिक हुए, अगर हमने शिरक किया, किसी धागे को ये समझा के नफे नुकसान दे सके, और हमारी पत्नी का आलम पता है क्या है? हमारे घर में हमारी पत्नी का आलम कि जो किताब हमें भेजी गई थी कि इस कानून पे अमल करना, हमने उस किताब को घरों में टांग दिया। कर नहीं रहा भाई। किसी ने सूरह यासीन लटका दी, किसी ने चारों कुल लटका दी। अजी बहुत अच्छी लग रही चारों कुल, और वही नंगा रहता है, वही सारे काम करता है, और कुरान की बेइज्जती कर रहा है और कहता है मेरे घर में बरकत नहीं हो रही। क्या कह रहा? टंगरा नहीं कुरान भाई, अरे टंगरा नहीं रहा, किसी की नहीं टंग रहा। अच्छा, अगर टंग रहा है तो मेरे भाई कुरान टंगाने के लिए नहीं आया। कुरान आया है कि ये जो आंख दी है इसे किस तरह इस्तेमाल करनी है। इन आंखों के सामने बहनें भी आती है, बेटियां भी आती है, किसी की बहुएं भी आती है। इन आंखों को कैसे इस्तेमाल करना है। माँ भी आती है, बीवी भी आती है। अगर माँ आ जाए तो कैसे देखना, बीवी आ जाए तो कैसे देखना, बहन आ जाए तो कैसे देखना। तो इसलिए मेरे मुहतरम बुजुर्गों दोस्तों, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि आज की रात में उस शख्स की भी मग़फ़िरत नहीं है जो मुशरिक हो, मुशरिक हो, मुशरिक हो। और मैंने मुशरिक की जो तफसील है वो आपको बता दी। जो ये समझता हो कि करने धरने वाली जात अल्लाह के अलावा कोई और भी है, नफा नुकसान वाली जात अल्लाह के अलावा कोई और भी है। अरे लड़का हुआ, किसने दिया? बापे ने दिया, बापा ने दिया था, तावीज़ दिया था। किसने दिया था? मौलवी साहब ने तावीज़ दिया था, उससे हुआ। तो अब बताओ ये क्या है? अरे बोल दो भाई, किसी के लिए है? कौन दे औलाद? औलाद का देने वाला कौन? अल्लाह ही। कौन है? कौन से बोल दो भाई? अल्लाह ही और भी, ही और भी, इसमें बहुत बड़ा फर्क है। घर उजड़ जाते हैं, क्या हो जाते हैं? घर उजड़ जा। अगर किसी की घर वाली यूं कह दे कि मुझे आपसे भी मोहब्बत है, मुझे क्या कह रहे हो? आपसे भी मोहब्बत है, तो बताओ वो घर उजड़ेगा रहेगा भाई? पता चला किसी और से भी है, पता चला। हाँ, एक गैर औरत जो गंदी औरत होगी, चाल चलन गलत होंगे, हर वक्त फेसबुक में लगी हुई होगी, हर वक्त व्हाट्सएप में लगी हुई होगी, वो तो कह देगी कि मुझे आपसे भी मोहब्बत है, मुझे आपसे भी लगाव है,
لیکن ایک منقوحہ عورت وہ یہی کہے گی کہ مجھے آپ ہی سے محبت ہے. جو ایک اللہ کو واحد مالک نبی نقصان کو مانتا ہوگا تو چاہے وہ کتنا ہی بیمار ہو جائے, چاہے کتنے نفع نقصان ہو جائے, چاہے کتنی عزت چلی جائے, وہ یوں ہی کہے گا کہ سب کا مالک کون ہے؟ اللہ ہی. پھر اللہ ہی نہیں سمجھا ابھی تک. کون ہے سب کا مالک؟ اللہ ہی. یہ ہی زور سے کہتا ہے کہ بھیگے جو بیمار ہے, جو بیٹھے بھیگے بیمار, کہ نہیں یہ بھی کچھ کر سکے ہے, یہ بھی تو اللہ کے ولی ہے. کیا گئے؟ یہ بھی تو اللہ کے ولی ہے, یہ بھی تو کچھ کر سکے. تو اس لیے میرے محترم بزرگ دوستوں, اس رات میں مشرک کی کوئی مغفرت نہیں ہے, سوائے جاگنے سے کچھ نہیں ہونے والا. ایک ہے دوسرا آدمی کینہ پرور, کینہ رکھنا, حسد رکھنا, چلنے والا. اگر ایسا شخص بھی, ایسی عورت, ایسے مرد یہاں بیٹھے ہیں تو اس کے بیٹھنے کا کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے, اس کے جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اپنے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات ہے وہ پیدا کرو, کیونکہ ایک طرف تو اللہ کی ذات ہے اور ایک طرف نبی کی ذات ہے. اللہ کی ذات کو مان کر کے ہم موحد بنیں گے اور نبی کی ذات کو مان کر کے ہمارے اندر کچھ وہ حسنہ آئے گا. ہم گھر میں کیسے داخل ہوں گے یہ بات آ رہی ہے. ورنہ آج کل آدمی کیا کرتے ہیں, گھر میں گھس جاتے ہیں اور گالیاں دیتے ہوئے گھستے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ جی برکت نہیں ہو رہی. کیا نہیں ہو رہی؟ برکت نہیں ہو رہی. گھر میں گھس رہا کس طرح گھس رہا؟ گالی دیتا ہوا غصے میں, اور جاتے ہی گھر والی کو بھی گالی, بیوی بچوں کو بھی گالی, ماں باپ کو بھی گالی. تو بتاؤ اس کے گھر میں برکت آئے گی یہ تندرستی آئے گی؟ بھائی نبی کی زندگی کیا ہے؟ ایک تو ہوتا ہے مسجد کا دین, ایک ہوتا ہے گھر کا دین. گھر کا دین یہ ہے کہ جب بھی آپ گھر میں گھسو تو سب سے پہلے سلام کرو. کیا کرو؟ سلام کرو. گھر والی کو بھی سلام کرو. اور جب تم یوں کہو گے السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, تو پھر گھر والی کیا کہے گی؟ بچے کہیں گے وعلیکم السلام, تم پر بھی سلامتی ہو. تو بتاؤ گھر میں سلامتی آئے گی یا نہیں آئے گی؟ یہ میں آپ کو فارمولا بتا رہا ہوں نبی کی زندگی کا, بلکہ یہ سمجھنے کی تعویذ دے رہا ہوں. 4 تعویذ ہے, 4 تعویذ. جب تعویذ کے نام سے آپ سمجھ سکو تو سمجھو. تو سب سے پہلا تعویذ ہے گھر میں گھستے ہی سلام کرنا. کیا ہے؟ گھر میں گھستے ہی سلام کرنا. دوسرا تعویذ ہے گھر والی کے پاس بیٹھ کر کے کھانا کھانا. گھر والی کے پاس بیٹھ کر کے کھانا کھانا, گھر والی کو لقمہ کھلانا. ہاں, یہ دین ایسے ہی نہیں آنے کا. جو لوگ یوں کہتے ہیں نا کہ گھر میں کل کل ہو رہی, وہ یہ کر کے دیکھیں نبی کی زندگی کا معاملہ, پھر بتاؤ کہ کل کیوں ہو رہی. تو گھر والے کو کیا کریں گے؟ لقمہ کھلانا. نبی نے فرمایا سب سے بڑا صدقہ گھر والی کو لقمہ کھلانا ہے. اس سے لوگ تو بھوکے ہو گئے, آج تک ایک لقمہ نہیں کھلایا, اور کہتے ہیں ہم جنت میں جائیں گے. ٹوپی. ایک تو یہ کتنے تعویذ ہو گئے بھائی؟ 2 تعویذ. تیسرا تعویذ ہے گھر والی کی تعریف کرنا. کیا کرنا؟ تعریف کرنا. اگر تعریف نہیں کرو گے تو جو بھی سوٹ لاؤ گے وہ یوں ہی کہے گی اسے آنے جانے میں پہنوں گی. اور اب کیوں کہتی ہے کہ آنے جانے میں پہنوں گی؟ کیونکہ یہ تو تعریف کرنا نہیں, یہ تعریف کرنا ہی نہیں پہن کر کے. اس لیے اوروں کو دکھاؤں گی پہن کر کے. یہ لپسٹک کی تعریف بھی نہیں کرنا,
باپ کے اندر ایک 10 بچوں کی ماں صرف اس وجہ سے اپنے گھر والے کو اور 10 بچوں کو چھوڑ کر کے چلی گئی کہ ایک غیر محرم نے اس کی تعریف کر دی تھی. 10 بچوں کو چھوڑ دیا, طلاق لے لی. تو اگر تعریف نہیں کرو گے تو پھر کوئی اور تعریف کرے گا تو پھر وہ اس سے تعریف سنے گی. یہ گھر کا دین بتا رہا ہوں آپ کو میں. تو کر لو گے بھائی سے تعریف کر دو گے گھر والی کی؟ آج نہیں کریں گے. یہ تیسرا تعویذ تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, چوتھا تعویذ سنو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گھر والی کا نام رکھ رکھا تھا الگ سے, حمیرہ. ہم نے تو آج تک کوئی نام نہیں رکھا. ہم تو وہی بوٹی جھوٹی چڑیل کڑیل یہ سب بکتے رہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کی زندگی کو, نبی کی زندگی کی ہمیں ہوا تک نہیں آئی. ہوا کسے کہ ہوا, اور کہتے ہیں ہم مرتے جنت میں جائیں گے. کیسے چلے جاؤ گے جب گھر کے ماحول بگاڑ رکھا؟ بچے ہیں وہ نشیڑی بن چکے. بچے ہیں وہ کیا بن گئے بھائی؟ نشیڑی بچے. اس میں پینے والے, چرس گانجا پینے میں پھونکنے والے. دیکھو آپ چوپانوں پہ کھڑے ملیں گے آج کی رات کی. نشیڑی بچے ہیں وہ نشیڑی ہو گئے. بیوی ہے وہ کہہ مانتی. کیوں؟ اس لیے کہ میرے اندر نبی کی زندگی ہے ہی نہیں میرے اندر. اور پھر کہہ دی بچے بگڑ گئے تعویذ دے دو. بچی بگڑ گئی, کہیں غیر محرم کس سے لگ گئی ہے, فون پہ بات کرتی ہے, تعویذ دے دو. بھائی تعویذ کیسے دے دے؟ تو نہیں تو کرایا سارا کام. گھر میں جاتے ہیں, موبائل ہاتھ میں ہے, بس واٹس ایپ فیس بک ٹک ٹاک اس میں الجھے ہوئے ہیں ہم. میری بچی کیا کر رہی ہے, میری گھر والی کیا کر رہی ہے, میرے بچے کیا کر رہے ہیں, اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے. میرا بچہ رات کو 11 12 بجے آئے, لیکن اتنی ہمت نہیں کہ وہ اس سے یوں پوچھ لے تو کہاں تھا. اس سے یوں پوچھ لے کہ تو رات کے 12 بجے تک کہاں تھا. باپ اتنا ڈرا ہوا ہے اولاد سے کہ اس کی ہمت ہی نہیں کہ وہ اپنے بیٹے سے یوں پوچھ لے. اور وہ اولاد بھی لعنت کے قابل ہے جو اپنے ماں باپ کو ڈراتی ہو, جو اپنے ماں باپ کی طرف گھور کے دیکھتی ہو. لعنت کے قابل ہے وہ اولاد. اسمیک اور گانجا پی کر کے, اسمیک اور گانجے والوں کے ساتھ رہ کر کے یوں کہنا کہ نہیں میں کب پیتا ہوں, میں بڑے پیتا ہوں اسمیک گانجا, نہیں پیتا, میں بڑی شراب پیتا ہوں شرابیوں کے ساتھ لے کر کے. بھلا یہ نہیں پتا کہ اگر کسی بھٹی والے کے پاس بیٹھیں گے اگر آگ نہ لگے تو دھواں تو کہیں. بولو بھائی زور چلا جاتا کہیں, لگتا نہیں لگتا. تو اس لیے اپنا جو آپ فیس بک چلا رہے نا اور بار بار میسج کرے کہ 10 آدمیوں کو یہ میسج بھیج دیا تو مجھے 1 حج عمرے کا ثواب مل جائے گا. ابھی شب برات کا ایک میسج چل رہا تھا ٹرینڈ میں کہ جلدی سے جو ہے معافی مانگ لو اور معافی مانگ کر کے 5 صاف ہو جاؤ. جس نے کچھ کرا اسے بھی اور جس نے کچھ نہیں کرا اسے بھی وہ بھیج رہے میسج اور یہ کہا 10 آدمیوں کو اگر بھیج دو گے تو بالکل معاف ہو جاؤ گے. فیس بک اور واٹس ایپ پہ میسج بھیج کر کے آج ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے جنتی بنے ہوئے ہیں. بس ملنے کی دیر ہے, پورے پانی پھیلائے کھڑی جیسا کہ ہاں 10 میسج ہے تو ماں باپ کی یہ خبر میں اجالا ہو جائے گا. پیرا کیا اس میں گانجا ٹوٹے پینا یہ, اور اپنے بیٹوں کو نہیں پتا کیا کر رہے ہو.
बेटियों को नहीं पता कि बार बार छत पे क्यों जाती है, बेटियों को नहीं पता कि बार बार मोबाइल बड़ा लेकर के वो यूं क्यों करती है। और याद रखो, बहुत सी लड़कियां सहेलियों के नाम पे आपको बेवकूफ बना देगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि सहेलियां हैं। मैं तो सहेलियों से बात कर रही हूं, आप क्या कहते ही नहीं मेरी लड़की। एक मौलवी साहब अपनी बेटी को ट्रेन में छोड़ के गया बुढ़ापे में, और सामने एक मौलवी साहब बैठे हुए थे, उन्हें कहा कि मेरी बेटी खुला जगह उतरेगी और मेरी बेटी बहुत पाक दामन है, रातों को तहज्जुद पढ़ती है, उठती रहती है, इसलिए इसे खुला जगह उसको उतार देना। अब जब ट्रेन चली तो एक स्टॉप जाते ही एक उसका जो मिलने वाला गैर मुस्लिम उसको आकर के बैठ गया। तो शुरू में तो वो जो बैठे थे सामने मौलाना, वो सोचे कि कोई और होगा, लेकिन बस गपशप शुरू हो गई। और फिर ये कि उसने एक दफा जब मौलाना ने घूर के देखा तो थोड़ी सहमी, लेकिन फिर ऐसी शर्म उतार दी कि अपना जो बुर्का था वो उतार दिया और बाहों में गले में हाथ डाल करके बैठ गए। तो वो मौलाना ये सोच करके परेशान हो रहे, काश मैं इसके बाप का नंबर ले लेता, उसे बताता कि तेरी बेटी जो तहज्जुद में तू कहता है कि तहज्जुद में उठी रहती है, ये क्या गुल खिला रही है। तहज्जुद के नाम पे बेवकूफ न बन जाना। आज का मामला बड़ा ट्रेंड में है मोबाइल की वजह से। मैं खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, भाइयों को कह रहा हूं, खास तौर से जो बहनों के भाई बैठे हैं, जो बाप बैठे हैं, जो मां बैठी है, उन्हें बेवकूफ बनाना आज के मामले में बहुत आसान है। कोई सहेली के नाम पे किसी सहेली है, भाई सहेली है तो या तो वहां तक है जहां तुम पढ़ती हो, या वहां तक है कि वो घर में आ जाए, बस इसके बाद कोई सहेली नहीं है। तो इसलिए मेरे भाई, क्या मैं गलत कह रहा हूं? हैं? हाँ, सिर्फ फेसबुक पे ईरान कुरान की देखना, देख करके जिंदगी न गुजारो। रात को शाम को आके जो तुम सुबह निकल जाते हो और यूं कहते हो कि मैं तो सुबह जाता हूँ, शाम को आगे बढ़ू, ये नहीं पता मेरे बच्चे क्या करें। मेरा नौजवान बच्चा दिन में किस सहेली के पास बैठता है। हाँ, मेरी बेटी अपनी सहेली के पास ही तो बैठ रही, लड़की के पास ही तो बैठ रही। भाई लड़कों को कौन बिगाड़ता है भाई? लड़के। वो क्या बिगाड़े हैं? लड़की बिगाड़े भाई। भाई लड़की तो बिगाड़ते होंगे लड़कों को, तो क्या लड़की को लड़की नहीं बिगाड़ सकती? अरे बिगाड़ सके नहीं भाई। ओ भाई इधर देखियो, बिगाड़ सके नहीं बिगाड़ सकती। तो ऐसी लड़की के पास अपनी बहन बेटी को मत छोड़ना कि जिसका कैरेक्टर खराब है, और न ही अपने भाई को न अपने बेटे को ऐसे के पास मत छोड़ना जिस लड़के का कैरेक्टर खराब हो। हाँ, दोस्त बनाओ, लेकिन उसके अंदर दो बातें देख लो। कितनी? हाँ, जिसे दोस्त बनाना हो दोस्त बनाओ, लेकिन दो बातें देखो। पहली बात तो ये कि क्या वो अपने माँ बाप का फर्मा बरदार है या नहीं है। क्या देखेंगे भाई? और भाई देख, अब जो नाफरमान है ना माँ बाप के, जो बिल्कुल माँ बाप को घूर के देखते हैं, वो नहीं सुनने के बाद, और उसके दोस्त को पता इसलिए मजाक शुरू कर देंगे ताकि बात अनसुनी हो जाए, बात अनसुनी हो जाए। बस देखो एक दूसरे से बात करने लगेंगे, एक दूसरे से देखो बराबर में देख लो, जो एक दूसरे से बात कर रहा होगा समझो कि दोनों में कुछ कहा है, यानी वो उसे नहीं सुनने देगा और वो उसे नहीं सुनने देने का, बात करेगा, हटाएगा। दोस्तों उससे पहले तो उसके अंदर क्या क्वालिटी देख ली? बोलो भाई, वो माँ बाप का फर्माबरदार है या नहीं है? जब वो माँ बाप का फर्माबरदार नहीं है तो तेरी कहाँ मान लेगा वो? जब उसने माँ बाप के साथ बदतमीजी कर दी, जिसने उसे खिलाया पिलाया, जिस बाप ने कभी आंसू नहीं बहाया उसके सामने, लेकिन हजार मुश्किलें झेली है, हजार मुश्किलें झेली है,
یہ نہیں پتہ لگنے دیا کہ تجھے کہاں سے کھلا رہا ہوں۔ اس باپ کو آج سرکاری سانڈ کی طرح دیکھتا ہے، گھور کے دیکھتا ہے باپ کو۔ کس باپ کو کہ جس کے نسخے سے، جس کے گندے پانی سے تیری ایجاد ہوئی، اس باپ کو دیکھتا ہے۔ کل کو تیرا بھی بیٹا ہوگا، او بھائی اسے کہہ دیا، کل کو تیرا بھی بیٹا ہوگا۔ آج تو اپنے باپ کو صرف گھور کے دیکھ، کل کو تیرا بیٹا تجھے لٹ نہ مارے تو کہنا۔ یہ تو دنیا کا معاملہ ہے، بہت سارے دیکھ لیے تھے۔ جس نے باپ کو گھور کے دیکھا اور اس کے بچوں نے اس کو کاٹ کے نہ مارے۔ آج کے نوجوان خاص طور سے جو بیٹے ہیں، میں ان سے مخاطب ہوں کہ باپ کے سامنے اف بھی مت کرنا۔ قرآن کہتا ہے اف باللہما، اف بھی مت کرنا۔ بتاؤ اف کسے کہتے ہیں؟ اف یعنی اگر ماں نے کوئی بات بتائی اور کسی کام کو کہا، باپ نے کوئی کسی کام کو کہا اور صرف یوں کر دینا، بس صرف اتنا کر دینا۔ بیٹی کو ماں نے کوئی کام کہا اور وہ صرف یوں کر دے، بس یہ اف میں شامل ہوتا ہے۔ فرمایا کہ اس پہ نبی کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، اللہ کی لعنت، نہ اس کی نماز قبول، نہ اس کا روزہ قبول، نہ اس کا حج قبول، نہ اس کی زکات قبول، کچھ قبول نہیں ہے۔ جاؤ آج جا کر کے ماں سے معافی مانگ لینا، باپ سے معافی مانگ لینا، ورنہ کچھ قبول نہیں ہو رہا۔ مانگ لیں گے معافی بھائی؟ آپ اٹھاؤ گے کون کون مانگے گا؟ سب مانگ لیں گے معافی۔ اب جس کے ماں باپ نہیں ہے ان کے لیے اظہار ثواب کرے، آج کی رات میں کرے، اٹھتے بیٹھتے کرے، قل ہو اللہ 3 مرتبہ پڑھ دیا نماز میں اور اس کا اظہار ثواب اپنے ماں باپ کو کر دے۔ لیکن کرے گا کون؟ جس کے باپ نے اپنے بیٹے کو، جس کے بھائی نے اپنے بھائی کو، جس کی ماں نے اپنی بیٹی کو سکھایا ہوگا۔ آج تو ہم سکھاتے ہی باپ مرا پڑا ہے اور بیٹا گونگا بورا کھڑا، اس کے جنازے کی نماز میں اتنا بھی اس میں نہیں آتا کہ آخری وقت میں اپنے باپ کو پڑھ کر کے دیکھو۔ ایسی بنا دی ہم نے اپنی اولاد، بیٹی میں اتنی تعلیم کی کہ ساس یا ماں کے مرنے کے بعد خود گزر لے لے۔ اس لیے اپنے بچوں کو اتنا ضرور پڑھاؤ کہ مرنے کے بعد آپ کا بیٹا آپ کی جنازے کی نماز پڑھا دے۔ پڑھا دے گا اتنا؟ ارے پڑھا دے گا، ارے پڑھا دو گے اتنا؟ مرنے کے بعد کسی مولوی کی ضرورت تھی، کسی امام کی ضرورت تھی، خدا کی قسم آپ کے اگر جنازے کی نماز آتی ہے تو آپ پڑھاؤ، آپ کا حق ہے۔ پڑھانے والا کیوں پوچھتا ہے؟ ہاں جی عبداللہ صاحب، ہاں جی مدثر صاحب، پڑھاوے نہ پڑھاوے، اس لیے کہ پہلا حق باپ بیٹے کا ہے، باپ کے جنازے کی نماز پڑھانے کا۔ لیکن باپ نے کیا ہی نہیں ایسا۔ ایسے افراد اور جگہ تو دور کی بات، گھر میں تیار نہیں کرے اس نے کہ میرے بعد میرے بچے مجھے قل ہو اللہ پڑھ گئی، ایسے افراد ہی تیار نہیں کرے اپنے گھر۔ ہاں نصیری تیار کرتے 4-5، نصیری تیار کرتے 4-5 گھر میں۔ تو اس لیے اپنے بچوں کا محاسبہ کریں گے شام کو آ کر کے۔ آپ کے بچے کسی مدرسے میں پڑھتے ہیں یا کسی اسکول میں پڑھتے ہیں، کسی کالج میں پڑھتے ہیں، وہاں جا کر کے کالج میں دیکھ لیا کرو، ورنہ وہ آج کے معاملے میں لیڈنگ شپ میں کسی لڑکی کے ساتھ بیئر پی رہا ہوگا، شراب پینا ہوگا۔ اس بھرنگی میں نہ رہنا کہ میرا بیٹا کالج پڑھتا ہے جی، ہاسٹل میں رہتا ہے۔ ایک دفعہ اللہ کے واسطے دیکھ لیا کرو جا کر کے کون سے ہاسٹل میں رہتا ہے، کون سے کمرے میں رہتا ہے۔ وہ MBBS بننے جا رہا ہے لیکن شراب میں لگی کے اور بیئر پی رہا ہے۔ ایک دفعہ بیٹی کا موبائل بھی چیک کر لیا کرو، بہنوں کا موبائل بھی چیک کر لیا کرو۔ میری بہن کالج تو جاتی ہے، موبائل دیکھتی رہتی ہے، چیک تو کر لے بھائی، ورنہ اعتراض کی آندھی دور نہیں ہے جب میرے گھر میں سے میری بہن بیٹی کو اڑا کر کے کوئی لے کر کے چلا جائے گا۔ اور تکتے رہنا، باپ اپنی پگڑی کو اتار کے رکھے گا، اس کے پیروں میں خدا کی قسم وہ اس کے ٹھوکر مار دے گی اور یوں کہے گی مجھے تمہارے دین کی ضرورت ہے۔ سمجھ جاؤ
یہ زندگی فانی ہے، یہ چند دن کی ہے، ایک وقت آئے گا کہ موت آ کے دبوچ لے گی اور آپ کے لیے کفن لایا جائے گا اور آپ کے کپڑے پھاڑ دیے جائیں گے اور یوں کہا جائے گا اس کے پٹڑے پہ لٹاؤ اور اس کے نہلاؤ اور جا کر کے اسے جو ہے گڈھے میں جا کر کے گڈھے میں ڈال دو اس سے. آپ کی حیثیت یہ ہے. تو اس لیے اپنے گھر میں ایسے افراد تیار کریں گے انشاءاللہ. آپ کہیے کر کے اٹھے کہ میں رات کو اپنے بچے کے بارے میں پوچھوں گا. پوچھیں گے بھائی؟ آپ کا بچہ کسی مدرسے میں پڑھتا ہے، کالج میں پڑھتا ہے، ایک ہفتے میں اس کی غیر حاضری کچھ خبر ہو جا کر کے ایک ہفتے میں اس کی غیر حاضری کتنی ہے، حاضری کتنی ہے. ہاں اگر استاد مار دے، اگر جو ہے پڑھانے والا مار دے، اس سے جو ہے جا کر کے بیان درج تو کروا دے گا، لیکن یہ نہیں پوچھنے کا آگے میرا بچہ پڑھ بھی رہا ہے نہیں پڑھ رہا. تو پوچھ لیں گے بھائی. تو میں آج یہ کر رہا تھا خاص طور سے نوجوانوں کو اور ان بہن بیٹیوں کو کہ جنہوں نے اپنے گھر کا ماحول بالکل خراب کر رکھا ہے. اور ایک مسئلہ میرے ذہن میں ابھی آ گیا جو میں شروع میں بتاتا بھائی، خاص طور سے اس رات کو متعلق ہے. یہ رات جو ہے ہم بدعت والی بنا دیتے ہیں. اس رات میں اگر کسی نے نئے کپڑے پہنے، او بھائی خاص طور سے سنو، اس رات میں نئے کپڑے اس لیے پہننے کہ آج جو ہے شب برات ہے، تو میرے بھائی وہ بدعت میں شامل ہے، گناہگار ہے ایسا شخص. ایک آدمی پکچر دیکھنے گیا، نئے کپڑے پہن لیے. پکچر دیکھنا گناہ ہے، میں پکچر کو وہ نہیں کرا کہ کپڑے نئے پہن کے جاؤ. خاص طور سے کان کھول کے سننا، اگر ایک آدمی پکچر دیکھنے گیا نئے کپڑے پہن کر کے تو اسے کپڑے پہننے کا گناہ نہیں ہوگا. ایک آدمی آج کے دن، ایک عورت آج کی رات نئے کپڑے پہن کر کے عید سمجھ کر کے نئے کپڑے پہن کے جو ہے آج کی رات منا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ انجوائے کر رہے ہیں. تو میرے بھائی یہ بدعت ہے، بدعت ہے، بدعت ہے. جی کیا کہتے ہیں کہ آج ملکوں کی عید ہے، عید. میرے بھائی تمہاری ایسی عید کی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ عید میں ہے تو وہ بہترین جگہ ہے، وہاں انہیں سب کچھ مل رہا ہے. اور اگر جو ہے وہ پکڑے ہوئے ہیں، سکین میں ہے، تو بھائی فرشتے آنے دیں گے انہیں بنانے دیں گے، انجوائے کرنے دیں گے. ارے بتاؤ نا، فرشتوں نے پارٹی کرنے دیں گے؟ آج عید میں تو تمہاری ضرورت نہیں ہے ان کو. تو اس لیے شیطان بہکاوے گا اس طریقے سے کہ یا تو وہ دین کا کام کرنے نہیں دینے کا. ہاں بھائی، او بھائی اسے کہیے سے شیطان یا تو نبی کے طریقے پر کام نہیں کرنے دے گا. او بھائی خاص طور سے سن لو، یا تو نبی کے طریقے سے یہ جو محفل سنگیرہ میں جو آیا، میں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا، یہ جو اجتماع ہو رہا حضرت قاری صاحب نے بجائے اس لیے کیونکہ آپ لوگ یہاں انجوائے کرتے. مولانا معراج صاحب تشریف لا چکے ہیں اور انشاءاللہ اس کے بعد ان کا مختصر سا بیان ہوگا، پھر دعا ہوگی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر آپ نے آج کی رات میں نئے کپڑے اس حساب سے پہننے کہ آج شب برات ہے، تو بھائی گناہگار ہیں. حجی گنہگار کیوں ہے؟ کیونکہ آپ نے اسے ثواب سمجھا. کیا سمجھا؟ نبی نے کہا تھا نئے کپڑے پہن کے دیکھیے آج کی رات. ایسا کام جو نبی کے طریقے پہ نہیں ہوا، یا تو شیطان اسے کرنے نہیں دینے کا نبی کے طریقے پہ، یا کرنے دے گا تو بگاڑ کر کے آپ کے سامنے پیش کر دے گا کہ یہ کرو، یہ کرو. آج کی رات میں پٹاخے پٹکاؤ، آج کی رات میں حلوہ بناؤ، آج کی رات میں جلیبی بانٹو. جلیبی پتا ہے کہ لاکھوں روپے کی جلیبی بٹی ہوگی آج، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا ہوگا انشاءاللہ. لیکن ابھی کے طریقے تو ہے ہی نہیں کچھ، اس کا معاملہ ہے ہی نہیں. اس سے کچھ کیا بٹی؟ ہاں جلیبی بانٹ دی لوگوں نے،
2 किलो जलेबी लाओ, 1 घड़ी लाओ, कहाँ बची? कि फुले जरा जेब उतरी निकलने की, क्यों? क्या आज सदर रात है भाई, उसे ये नहीं पता होगा कि आज की रात करने के काम क्या है, आज की रात यहाँ बैठने का प्रोसेस है। मैं तो सिर्फ इस वजह से आ गया कि आप यहाँ मजमा मिल जाएगा, वरना बैठने का तो कुछ नहीं है। मैं हकीकत बता रहा हूँ आपको, ये तो हजरत कारी साहब ने आपके लिए इसलिए कर दिया कि आप लोग यहाँ जमा हो जाएंगे, वरना पता नहीं क्या क्या बड़ा बात बचाते हैं और आपको दीन की बात सुनने को मिल जाएगी। तो इसलिए आज ये तहिया करके जाए कि इंशाअल्लाह न तो शिरक कर लेंगे, बोलो भाई, बोलते नहीं करेंगे, मान लेंगे किसी न किसी को पीर कि हाँ ये पीर कुछ ना कुछ कर सके, भाई अल्लाह के अलावा मान लोगे किसी को, किसी पीर को नफे नुकसान का मालिक मान लोगे? धन्य भाई मान, अरे मान लोगे क्या? पड़ोसी को तो मान लेंगे कि इनने करवा दिया। नफे नुकसान का मालिक कौन है? और अगर कारोबार में चले उसमें नुकसान देने वाला कौन है? अल्लाह ही। और अगर बीमारी थोड़ी सी बढ़ेगी तो वो बीमारी लंबी करने वाला कौन है? अल्लाह। और फिर शिफा में बदलने वाला कौन है? और इज्जत देने वाला कौन है? और जलील करने वाला कौन है? अल्लाह ही। एक तो ये अकीदा लेके जाते हैं और एक आज चीज साफ करके जावे कि इंशाअल्लाह आज से मैं किसी की तरफ से हसद कीना नहीं रखने का और नहीं रखने की इंशाअल्लाह। अब हजरत तशरीफ ला चुके हैं, अल्लाह मुझे भी और आप सबको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह, ये थे जनाब मौलाना मसीहुल्लाह साहिब